السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لائے ایک ماشاءاللہ بہت ہی زبردست کلر میں اور کوالٹی میں پنجابی میلز کی جوڑی ہے، جو کہ اویلیبل فور سیل ہے صدام بھائی جو کہ ہنومان گڑھ راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس میں جو یہ اویلیبل فور سیل ہے ماشاءاللہ اچھی کوالٹی میں، اچھی لینتھ اور ہائٹ میں جو یہ بچے ہیں، ادنتیج پہ ہے، 32-33 کے جی جو ان کا باڈی ویٹ رہے گا، 32-33 کے جی ادنتیج پر ہے، اور یہ جو ہے آپ کو پرائس اس کی جو انہوں نے ایکسپیکٹ کی ہے وہ 35,000 روپے جو ہے وہ جوڑی کا پرائس انہوں نے ایکسپیکٹ کیا ہے، 35,000 وتھ ٹرانسپورٹیشن رہے گا، جس کسی کو خریدنا ہے وہ انہیں ڈائریکٹلی واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس۔